नवाज शरीफ साहब अपना ऑफिस छोड़कर चले गए थे, ये एक सिंबॉलिक जेस्चर दिया था कि वो इलेक्शन हार चुके हैं। अगर वो वज़ीर-ए-आज़म बनना चाहते तो उन्हें कोई रोक नहीं सकता था, लेकिन ये उनका आखिरी चांस था। वो टोटल फोकस रखेंगे पंजाब के ऊपर, वो जाती उमरा में बैठेंगे। उनकी पूरी 100% कोशिश होगी कि वो अपनी बेटी की हुकूमत को कामयाब करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम किरण भट्ट है और आप मुझे एक न्यूज़ डिजिटल पे देख रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए नवाज शरीफ साहब का जो नाम पहले प्री इलेक्शन सजेस्ट किया जा रहा था, वो अब प्राइम मिनिस्टर नहीं बन रहे। ये मुस्लिम लीग नून के लिए एक स्ट्रैटेजी साबित होगी या फिर उनको इस चीज़ से बहुत बड़ा नुकसान होगा। आइए पूछते हैं इस्लामाबाद में जो सीनियर सहाफ़ी बरादरी है वो इस पे क्या कहती है, उनकी राय से आज आपको आगाह करेंगे, क्योंकि वो इस्लामाबाद में ज़रा ज़्यादा क्लोज रहते हैं पॉलिटिकल एक्टिविटी के। तो उनसे पूछेंगे कि नवाज शरीफ का प्राइम मिनिस्टर ना बनना मुस्लिम लीग नून के लिए कैसा जो है वो डिसीजन साबित होगा। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं एजाज़ सैयद साहब। इनकी तो इंट्रोडक्शन की हमें बिल्कुल भी मेरा नहीं ख्याल किसी किस्म की कोई ज़रूरत है, आप सब जानते हैं, पसंद करते हैं। उनसे पूछेंगे कि प्राइम मिनिस्टर जो है नवाज शरीफ इस दफ़ा क्यों नहीं बन रहे, क्योंकि उन्होंने इतनी जद्दोजहद की है। पूरी जो उनकी कैंपेन थी प्री इलेक्शन वो इसी चीज़ पे फोकस थी कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो उन्होंने नवाज शरीफ को बनाना है। लेकिन ऐसा अचानक क्या हुआ कि PMLN ने अपनी इतनी बड़ी जो डिमांड है उससे वो हट गए और वो जो दूसरे ऑप्शंस हैं उनको कंसिडर कर रहे हैं। इलेक्शन जो हुआ, इलेक्शन में 8 फरवरी की शाम को जिस तरह नवाज शरीफ साहब अपना ऑफिस छोड़कर चले गए थे, उन्होंने एक्चुअली ये एक सिंबॉलिक जेस्चर दिया था कि वो इलेक्शन हार चुके हैं और इलेक्शन की हार को कबूल करते हैं, क्योंकि इलेक्शन की शाम को उन्होंने एक विक्ट्री स्पीच देनी थी जो नहीं हो सकी। उनकी फैमिली के अंदर भी पुल्स एंड पुश मौजूद हैं और जिस तरीके से वो मानसरा की सीट हारे हैं और जिस तरीके से लाहौर की निश्चित जीत के भी उसके ऊपर भी बहुत सारे सवालात खड़े हो गए हैं। उनको इस बात का एहसास था और उनको इस बात का एहसास मुख्तलिफ लोगों ने भी दिलाया कि कल कल आप वज़ीर-ए-आज़म बनते भी हैं तो उनकी जो सीट के नताइज हैं वो चैलेंज होंगे और एक पूरी बदमज़गी पैदा होगी और पूरी एम्बैरसमेंट पैदा होगी। तो उन्होंने इस तरीके से अपने आप को वज़ीर-ए-आज़म का कैंडिडेट नॉमिनेट ना करके मेरे ख़्याल में विज़डम का मुज़ाहरा किया है। एजाज़ भाई, ये बताइएगा प्लीज़ कि नवाज शरीफ ने एक अच्छा फ़ैसला किया आपके मुताबिक कि वो नहीं जा रहे प्राइम मिनिस्टरशिप के लिए। मरीम को नॉमिनेट करना एज अ CM पंजाब, ये एक कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है PMLN के लिए, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने एक बड़ा स्टैंडर्ड सेट किया हुआ है एज एन एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ पंजाब। तो मरीम उस पर पूरा उतर पाएंगी? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये भी एक मिथ बनाई हुई है हमने कि शहबाज शरीफ साहब ने बहुत बड़ा एक स्टैंडर्ड सेट किया हुआ है। अगर आप बैक पे चले जाएं, पीछे चले जाएं, तो चौधरी परवेज़ लाई ने जब CM पंजाब थे तो पूरे पंजाब में बड़ा काम किया। जो शहबाज शरीफ साहब की वज़ारत उज़्मा थी पंजाब की, अगर आप ऑनेस्टली उसका जायज़ा लें तो आपको पता लगेगा कि वो पंजाब के वज़ीर आला कम और लाहौर के मेयर ज़्यादा। अगर नवाज शरीफ की गिनती गिनते हैं पाकिस्तान की हिस्ट्री में तो 3 प्राइम मिनिस्टर हैं जिनको आप गिनते हैं, बल्कि उन्हें सबसे यूनिक भी कहा जा सकता है कि 3 दफ़ा वो मुंतखब हुए। अभी जो सब लोग जिस तरह से इस डिसीजन को ले रहे हैं, नवाज शरीफ की सियासत ख़त्म हो गई है? देखिए, नवाज शरीफ की ज़िंदगी अगर देखा जाए तो ये उनका टेक्निकली आखिरी इलेक्शन था। उनकी सेहत आपको पता है, उनकी एज भी आपको पता है, तो टेक्निकली नवाज शरीफ आपको सियासत में इतने मुतहरक नज़र नहीं आएंगे। 5 साल बड़ी मुद्दत होती है। उनको खुदा सेहत दे, तमाम हमारे सियासी रहनुमा उनको खुदा सेहत दे और खैरियत से रखे। आई थिंक कि अब उनकी सियासत जो है वो रिटायरमेंट की तरफ गामज़न है। तो अब वो अच्छे पॉडकास्ट पे गाने सुनेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा मरीम को एडवाइस किया करेंगे, पार्टी अफेयर्स पीछे बैठ के देखा करेंगे। हमारे साथ अभी मौजूद हैं आसिफ बशीर चौधरी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। जितना भी पॉलिटिकल एक्टिविटी होती है इस्लामाबाद में उसको बहुत जो है बारीकी से देखते हैं और इनके जो तज्ज़िये हैं और जो इनके कमेंट्स हैं वो आप सब के पास पहुंचते हैं, किसी भी तारीफ़ के मोहताज नहीं है। हम लोग उनसे पूछेंगे कि अभी इतनी बड़ी एक्टिविटी जो एक इस्लामाबाद में हो रही है, एक पार्टी दूसरी पार्टी से मिल रही है, कहीं पे जोड़ तोड़ हो रहा है, कहीं पे कोई चीज़ें शर्तें जो हैं वो मानी जा रही हैं, कहीं पे जो शर्तें हैं वो नहीं मानी जा रही हैं, तो उस पर इनका क्या कहना है। और नवाज शरीफ जो PM नहीं बन रहे, इट्स अ बिग अनाउंसमेंट
movement that PMLN is going towards. تو اس میں ان کا کیا کہنا ہے اور یہ ان ساری چیزوں کو کیسے دیکھتے ہیں, اور آیا کہ نواز شریف کی سیاست جو ہے وہ اس فیصلے کے ساتھ ختم ہو جائے گی یا پھر چلتی رہے گی؟ میرا خیال ہے کہ جب وہ لندن سے آئے تھے تو وہ وزیر اعظم بننے کے لیے ہی آئے تھے. پھر جس طریقے سے ان کے کیسز ختم ہوئے تھے, چاہے وہ صحیح تھے یا غلط تھے, لیکن جس طریقے سے ختم ہوئے, جس طریقے سے ان کی نااہلیت ختم ہوئی, جس طریقے سے یہ کہا گیا کہ پاکستان کو نواز دو, یہ نعرہ تھا الیکشن کمپین کا, اور پھر ہم نے دیکھا کہ ایک سرخی بھی چھپی تھی, ایڈ جو تھا کہ وزیر اعظم منتخب ہو گئے نواز شریف. تو میرا خیال ہے کہ مسلم لیگ نون کی جو میاں نواز شریف کی پلاننگ میں یہ کہیں بھی نہیں تھا کہ وہ وزیر اعظم نہیں بن رہے. اگر وہ وزیر اعظم بننا چاہتے تو انہیں کوئی روک نہیں سکتا تھا, لیکن یہ ان کا آخری چانس تھا, مطلب آخری ڈیسیجن تھا جو انہوں نے نو میں کیا ہے. تو اس کے بعد ظاہر ہے جس لحاظ سے ان کی ایج ہے, 75 کے ہونے والے ہیں وہ آلموسٹ, تو اور پھر اس حکومت نے بھی چلنا ہے, تو میرا نہیں خیال کہ اس کے بعد وہ ایکٹیو پالیٹکس میں کوئی عہدہ لے کے دوبارہ کبھی کوئی وہ پاکستان کو سرو کر سکیں گے. یہ جو ایک نئی بوتل کے اندر ہمیں پرانی شراب ڈال کے دی گئی ہے PDM کی, اتحادی حکومت کی, اگر یہ ملک کو آگے لے جانے میں خدا نہ خواستہ ناکام ہوتے ہیں تو بڑا ڈیزاسٹر ہوگا. اور ان ادر ورڈز یہ عمران خان جو ہیں ان کی مقبولیت وہ ملٹیپل ہو جائے گی کئی ٹائمز. اور عمران خان صاحب سے جو انفارچونیٹلی آپ دیکھ لیں کہ جو ابھی انہوں نے انتخاب کیا ہے اپنے صوبے کے نئے کیپٹن کا, تو اس سے بھی ہمیں ایک مایوسی ہے کہ ان کے پاس بہت اچھے بڑی تعداد میں لوگ ہیں جو بہت اچھی شہرت کے, بڑی ساکھ کے حامل ہیں. تو ہم جو سمجھتے تھے کہ ماضی میں انہوں نے غلطیاں کی ہوں گی, بزدار صاحب والی اور اس طرح کی, اس سے سیکھا ہوگا, لیکن دوسری طرف بھی کچھ ایسا نہیں لگ رہا کہ انہوں نے بھی سیکھا ہو. تو بس اب یہی دعا ہے کہ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. ہمارے ساتھ اس ٹائم موجود ہیں صدیق جان صاحب, اور ہم لوگ ان سے پوچھیں گے کہ وہ نواز شریف صاحب کی جو سیاست ہے اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں. یہ جو انہوں نے ڈیسیجن لیا ہے کہ وہ پرائم منسٹر نہیں بنیں گے, تو کیا اس ڈیسیجن سے نواز شریف صاحب کی سیاست ختم ہو جاتی ہے یا پھر یہ کسی اور اسٹریٹجی کی طرف جو ہے وہ اشارہ کر رہی ہے چیز؟ تو سر پلیز کائنڈلی بتائیے گا کہ آپ کیونکہ اسلام آباد میں ساری پولیٹیکل ایکٹیویٹی کو بڑے جو ہے نزدیک سے دیکھتے ہیں, یہ ڈیسیجن کتنا امپورٹنٹ ہے PMLN کے لیے, اور یہ ان کے آنے والی جو اسٹریٹجیز ہیں ان کو کیسے ڈیفائن کرتا ہے؟ دیکھیں, اس میں آپ یہ دیکھیں کہ مسلم لیگ نون نے جب شہباز شریف صاحب کی حکومت ختم ہوئی, یعنی PDM کی حکومت, تو مسلم لیگ نون نے 2 بیانیے بنائے تھے. پہلا انہوں نے بیانیہ بنایا تھا کہ ہم اس 18 ماہ کی حکومت کو آن نہیں کرتے, اور انہوں نے کہا کہ حکومت وہ تھی ہماری جب نواز شریف وزیر اعظم تھے 2013 سے 2017 تک, اس کا کمپیریزن کریں عمران خان کی حکومت کے ساتھ. 18 ماہ کی حکومت کا کمپیریزن آپ نہ کریں. ڈس آن کیا انہوں نے شہباز شریف صاحب کو, اور ان کے لوگ بیٹھ کے جاوید لطیف صاحب اور باقی شہباز شریف صاحب کو کریٹیسائز کرتے رہے اور کہتے رہے کہ شہباز شریف مطلب نہیں ڈلیور کر سکے اور ہمیں نقصان ہوا ہے. لیکن جو ہے نا شہباز شریف کو ہم ایک طرح سے انہوں نے ڈس آن کیا. انہوں نے کہا جی ہم ذمہ دار نہیں ہیں, یہ PDM کی حکومت تھی, ہم نے ریاست بچائی ہے, سیاست قربان کی ہے, IMF فلاں فلاں, یہ سارے باتیں کی. 3 نقصان مسلم لیگ نون کو ہوئے. پہلا, ان کا یہ بیانیہ پٹ گیا. وہ یعنی خود کہتے رہے کہ جناب PDM کی حکومت میں شہباز شریف وزیر اعظم تھے, اس لیے ہم ڈس آن کرتے ہیں. ہمارے تو نواز شریف وزیر اعظم کے مطلب ایک وہ ہیں, اگر وہ ہوں گے تو نون لیگ کی حکومت ہوگی. دوسرا یہ ہے کہ ان کو یہ تھا کہ نواز شریف صاحب ہی نکال سکتے ہیں اور کوئی نہیں نکال سکتا, وہ بھی ہو گیا. تیسرا یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے پیچھے ہٹنے سے ظاہر ہے نون لیگ کو بہت زیادہ نقصان ہے. ایک یہ جو چیز کہی جا رہی ہے کہ یہ نواز شریف صاحب کی سیاست ختم ہوگی اور فیئر ویل کی طرف جا رہے ہیں, بیکاز ہی از آلموسٹ ناؤ 75 ایئرز اولڈ, اور اگر وہ کسی گورنمنٹ کی طرف جاتے بھی ہیں تو 5 سال ان کو اسٹیبلائز کرنا یا سسٹین کرنا بہت مشکل ہوگا. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو فیئر ویل ان کی ہوئی ہے وہ بہت اچھے انداز میں ہوئی ہے, یا پھر یہ اسٹریٹجی جو ہے وہ یہ ڈپکٹ کر رہی ہے کہ وہ مریم کو جو ہے وہ آگے گروم کریں گے نیکسٹ پرائم منسٹر کے لیے؟ دیکھیں کہ ان کی اننگس کا جو اختتام ہوا ہے وہ, یا آپ ان کا کریئر کا اختتام کیا, وہ بہت برا ہوا ہے کہ 2 سیٹوں پہ لڑے, دونوں ہار گئے, اور ایک متنازع ہے, ایک پہ ڈکلیئر ہو گئے, وہ ہار گئے. دوسرا یہ ہے کہ ان کو جس طرح سے نون لیگ نے ایک بنایا تھا کہ بس میاں صاحب آئیں گے اور پورا 2/3 میجورٹی مل جائے گی, یا کم از کم سادہ اکثریت مل جائے گی اور پوری قوم میاں صاحب کا انتظار کریے, وہ تو نہیں ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ میاں صاحب, میرا خیال ہے کہ وہ ٹوٹل فوکس رکھیں گے پنجاب کے اوپر, وہ ذاتی عمرہ میں بیٹھیں گے, اور ان کی پوری 100% کوشش ہوگی کہ وہ اپنی بیٹی کی حکومت کو کامیاب کریں. کیونکہ دیکھیں میاں صاحب کے لیے اس وقت مسئلہ کیا ہے, پارٹی تو انہوں نے ہینڈ اوور کر دی اپنی بیٹی کو, لیکن اگر ان کی بیٹی وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پہ پٹ گئیں, ناکام ہو گئیں, تو ان کا سیاسی کریئر یہیں پہ ختم ہو جائے گا مریم صاحبہ کا. پھر جو وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پہ کامیاب نہیں ہوں گی, ان کو پرائم منسٹر کون بنائے گا؟ اور ویسے نون لیگ کے لیے تو آگے بہت مشکلات ہیں.